قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے خلاف اس حکومت نے جو ریفرنس پیش کیا ہے وہ جھوٹ پر مبنی ہے، اس کے خلاف اس حکومت نے اس لیے ریفرنس پیش کیا کہ اس نے کوئٹہ میں جو وکلاء کے خلاف دہشت گردی ہوئی تھی اس کے بارے میں انہوں نے ایک جرات مندانہ فیصلہ دیا، اس کے بعد فیض آباد کا جو دھرنا تھا اس میں جو فیصلہ سپریم کورٹ نے دیا اس بینچ کی وہ قیادت کر رہے تھے، اور اس میں انہوں نے جو ایجنسیاں ہیں ان کا جو مذموم کردار تھا اس کو انہوں نے بے نقاب کیا تھا۔ یہ ریفرنس جو ہے یہ پی ٹی آئی کی حکومت کا ریفرنس نہیں ہے، اصل میں اس کے پیچھے وہ قوتیں ہیں جنہوں نے اس ملک کو برباد پہلے بھی کیا ہے اور اب بھی برباد کرنا چاہتی ہیں۔